نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. روى الإمام ابن ماجه وابن أبي عاصم وغيرهما من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير، فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه، وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم تمام کو دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے ابن ماجہ اور ابن ابی عاصم کی ایک روایت بیان کی ہے، جس میں وہ انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان من الناس مفاتيح للخير ومغاليق للشر، کہ لوگوں میں کچھ ایسے لوگ ضرور ہیں، مفاتيح للخير، جو خیر کے بڑھنے کا، بھلائی کے شروع ہونے کا سبب بنتے ہیں، برائیوں کے ختم ہونے کا، غلط کاموں کے ختم ہونے کا وہ سبب ہوتے ہیں. وَإِنَّ مِنَ النَّاسِ مَفَاتِيحَ لِلشَّرِّ مَغَالِقَ لِلْخَيْرِ، وہیں پر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو شر کے پنپنے کا، شر کے پھیلنے کا ذریعہ ہوتے ہیں، اور جو خیر کے ختم ہونے کا، بھلائیوں کے رکنے کا سبب ہوتے ہیں. فَطُوبَى لِمَنْ جَعْلَ اللَّهُ مَفَاتِيحَ الْخَيْرِ عَلَى يَدَيْهِ، خوشخبری اس آدمی کے لیے ہے کہ جس کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے خیر کھلنے کے اسباب رکھے ہوں، اور بربادی اس آدمی کے لیے ہے
کہ جس آدمی کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے شر کے پھیلنے کے اسباب رکھے ہوں۔ معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کی دو قسمیں ذکر کی ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ خیر کو بڑا عام کرتا ہے، بھلائیاں پھیلتی ہیں، نیکیاں پنپتی ہیں، بھلائیاں آگے بڑھتی ہیں، بھلائیوں کو رواج ملتا ہے، نیکیوں کو شہرتیں ملتی ہیں، اور انہی لوگوں سے شر ختم ہوتا ہے۔ جہاں کوئی شر ہو، جہاں کوئی برائی ہو، جہاں کوئی کمی ہو، وہ اسے دور کرتے ہیں، برائیوں کو ختم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے برائیوں کا سد باب کرتا ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشخبری عنایت فرمائی، خوشخبری سنائی ہے۔ اور اس کے مقابلے کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے بھلائیوں سے روکنے والا بنایا، برائیوں کو پھیلانے والا بنایا، وہ جہاں رہیں بدکاریاں عام ہو، بدزبانیاں عام ہو، بدسلوکیاں عام ہو، برائیوں کو جنم دیں، بری باتیں کریں، برے کام کریں، برائیوں کی ترغیب دلائیں، برائیوں میں ساتھ دیں، برائیوں کو بڑھاوا دیں، بھلائی دکھ جائے تو اسے ختم کریں، اس پر تان کریں، اس پر طنز کریں، بھلائیوں کو ختم کرنے کی کوشش میں لگے رہیں۔ ایسے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں، اور ان کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ لوگ بڑے بدبخت ہیں، ان کے حق میں بربادی ہے، ہلاکت ہے، جن کو اللہ تعالی بھلائیوں کے روکنے کا سبب بناتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو ایسے بنائے کہ اس سے بھلائیاں پنپیں، اس کی زبان سے بھلائیاں ہوں، اس کے اعمال میں بھلائیاں ہوں، اس کے گھر میں اس سے بھلائیاں پھیلیں، اس کے ملنے جلنے والوں میں اس کے ذریعے خیر عام ہو، اس کی تجارتیں حلال کی ہوں، اس کی تجارتیں دوسروں کے لیے خیر کی مثال بنیں، اس کے اخلاق میں خیر عام ہو۔ ایک مسلمان کو ان اخلاق والا، ان عادات و اطوار والا، ان خیر کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینے والا ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، جس آدمی کے حق میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا دی ہو، یقیناً ہر کوئی مسلمان یقینی طور پر اس بات کی کوشش کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اسے مفتاح الخیر بنائے، اللہ تعالیٰ اسے بھلائی کا ذریعہ بنائے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے برائیوں کو کم کرنے کا ذریعہ بنائے۔ ہر سچا پکا مسلمان اسی بات کی خواہش رکھتا ہے، یہی وہ ہمیشہ چاہتا ہے کہ اس سے بھلائیاں عام ہوں، برائیاں اس سے ختم ہوں۔ معزز حاضرین، علامہ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ، جو مدینے کے ایک بڑے عالم کے ایک بڑے عالم بیٹے ہیں، انہوں نے اس موضوع پہ خطاب کیا، بڑی اچھی باتیں ذکر کی، مناسب سمجھا کہ ان باتوں کو آپ کے سامنے لا کر کے رکھیں۔ معزز حاضرین، کچھ نکات ایسے ہیں، کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جن کے کرنے سے ایک مسلمان حقیقی معنوں میں مفتاح الخیر بن سکتا ہے، مغلاق الشر بن سکتا ہے، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں خیر کو عام کر سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں برائیوں کو ختم کروا سکتا ہے۔ کچھ نکات کی شکل میں میں آپ کے سامنے بات رکھوں گا۔ سب سے پہلی چیز جو انسان کو مفتاح الخیر بننے میں مفید ہو سکتی ہے، وہ ہے اس کا اخلاص۔ جتنا وہ بندہ مخلص ہو، جتنا اس کے دل میں للہیت ہو، تجرد للہ اس کے اندر ہو، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے زندگی گزارتا ہو، جس کا اٹھنا بیٹھنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہو، جس کا نفع و نقصان اللہ کی رضا کے لیے ہو، جس کی صبح و شام اللہ کے ذکر میں گزرتی ہو، جو اپنے آپ کو حقیقی معنوں میں ایک سچا پکا مسلمان اپنے آپ کو رکھنا چاہتا ہو، تو یاد رکھے بغیر اخلاص کے چیز ناممکن ہے۔ اخلاص جہاں ہوگا وہاں اعمال میں برکتیں ہوں گی،
زندگی میں برکتیں ہوں گی، دلوں کو سکون نصیب ہوگا، اور اخلاص جہاں پہ نہ ہو ظاہری طور پر انسان چاہے جیسا عمل کر لے، ظاہری طور پر انسان چاہے نیکیوں کے انبار لگا لے، اس کے دل کو سکون کبھی حاصل نہیں ہوگا، اس کی زندگی میں کبھی قرار نہیں ہوگا، اور ایسے آدمیوں کا خاتمہ بھی سوئے خاتمہ ہوتا ہے، اور حسن خاتمہ سے ایسے لوگ محروم ہو جاتے ہیں. تو معزز حاضرین، اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کریں، اللہ کے لیے زندگی گزاریں، اللہ کے لیے کام کریں، جو بھی بات آپ کی زبان سے نکلے، جو بھی کام آپ کریں، اللہ کی رضا اس کا مقصد ہو، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا آپ کی نیت ہو. یاد رکھیں، یہ عمل کریں گے اگرچہ کہ آپ کی بات میں، اگرچہ کہ آپ کے کام میں ظاہری طور پر جو مقصد آپ کے کہنے یا کرنے کا ہو آپ کو نہ ملے نہ ملے، آخرت میں ثواب کے ذخیرے آپ کے لیے لگیں گے. اللہ تعالیٰ انہی باتوں انہی کاموں کو آپ کے لیے خیر کا ذریعہ بنائے گا. شرط یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اپنے بات میں سچے رہتے ہوئے، اپنے اعمال کو سچا گردانتے ہوئے زندگی گزاریں. تو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ اس بندے کو مفتاح الخیر بنا سکتا ہے، مغلاق الشر بنا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ جن کے دلوں میں اخلاص ہوگا اس کے ذریعے خیر کے بڑے کام لیتے ہیں. معزز حاضرین، انبیاء کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بڑے کام لیے. انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے رسول بنا کر کے بھیجا جنہوں نے دعوت کا کام کیا. اخلاص کے ساتھ ان لوگوں نے دعوت کا کام کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعوتوں میں بڑی برکتیں کی، ان کی دعوتیں بڑی کامیاب رہیں. اسی طریقے سے انبیاء کرام کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، جو انبیاء کے بعد سب سے افضل ترین مخلوق ہیں، ان لوگوں نے اپنے اخلاص کے ذریعے اس دین کی حفاظت کی، اپنے بعد والوں تک دین پہنچایا. یہی اخلاص تھا، یہی للہیت تھی کہ جس کی وجہ سے وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں خیر و برکت کے دروازے کھول دیے. یہی صحابہ کرام کا عمل ہے، یہی صحابہ کرام کی دعوت و تبلیغ ہے، یہی صحابہ کرام کی امانت داری ہے کہ جس کی وجہ سے آج ہمارے درمیان اسلام اپنی اصلی شکل میں باقی ہے. اگرچہ کہ مختلف اسلام کے کاموں میں، مختلف اسلام کے اعمال میں ملاوٹیں پیدا ہو چکی ہیں، غلط چیزیں داخل ہو چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود صحابہ کرام کا اخلاص ہے، صحابہ کرام کی للہیت ہے کہ خیر والا اسلام اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے ایسے عام کیا، خیر ایسے پھیلایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مفاتیح الخیر مغالق الشر بنایا. جہاں وہ ہوتے خیر کا کام کرتے، خیر وہاں پہ پھیلتا، سنتیں وہاں پہ پھیلتی، بدعتیں وہاں پہ ختم ہوتی، نافرمانیاں وہاں پہ ختم ہو جایا کرتی تھیں. تو معزز حاضرین، اخلاص ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے. اخلاص ہو تو کام میں بڑی برکت ہوتی ہے، اخلاص نہ ہو تو بڑے بڑے کام بھی اللہ کی نظر میں کوئی معنی نہیں رکھتے. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اپنے دلوں میں اخلاص پیدا کریں. ہمارے دلوں میں اگر اخلاص ہوگا تو اللہ تعالی ہمیں مفتاح الخیر مغلاق الشر بنا سکتا ہے، خیر کو پھیلانے والا، برائیوں کو روکنے والا بنا سکتا ہے. معزز حاضرین، یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالی نے سورہ بینہ میں اس بات کا تذکرہ کیا کہ وما امروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. تمام بندوں کو اسی بات کا حکم ملا ہے کہ پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں، نمازیں قائم کریں، زکاة عطا کرتے رہیں، اور یہی سب سے بہتر اور سب سے مستقیم دین ہے، صراط مستقیم یہی ہے. اخلاص جہاں پہ ہوگا وہاں پر خیر اللہ تعالیٰ ضرور رکھتے ہیں. تو معزز حاضرین، سب سے پہلے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، کچھ بھی کہنے سے پہلے، اپنی نیتوں کا محاسبہ کر لیں، اپنی نیتوں کو دیکھ لیں کہ ہم نے اس کام کو کرنا ہے تو کس وجہ سے کرنا ہے، کیا ہمارا مقصد ہے، کیا ہماری نیت ہے. اخلاص اگر ہو تو یقیناً آپ کا کوئی بھی چھوٹا سا بھی عمل اللہ کے نزدیک خیر و برکت کے کھولنے کا ذریعہ بن سکتا ہے. اور معزز حاضرین، دوسرا عمل یہ دوسرا وہ کام جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو مفتاح الخیر مغلاق الشر بنا سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ یہ دعا کرتا رہے، اللہ سے ہمیشہ یہ مانگتا رہے، یہ طلب کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ اسے خیر کے پنپنے کا ذریعہ بنائے، اسے شر کے پنپنے کا ذریعہ نہ بنائے. اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مانگتا رہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے خیر کو عام کرے، اس سے برائیوں کو روک لے. کیونکہ یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی،
من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو کوئی آدمی کی نیکی کا کام کر لے تو اس نیکی کا ثواب تو اسے ملے گا ہی. اب اس کو دیکھ کر کے جتنے لوگ نیکی کا کام کریں گے ان تمام کا اجر و ثواب اس کو ملے گا، نہ اس کے اجر میں کمی ہوگی نہ ان کے اجر میں کمی ہوگی. اللہ تعالیٰ جو خیر کا سبب بنا ہے اللہ تعالیٰ اس کو تمام اس پر عمل کرنے والوں کے اجر کے برابر اجر دے گا، ان کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اور اس کے بالکل مقابلے میں جو کوئی بری عادت کو اپنائے گا، برے طریقے کو اپنائے گا، برے کام کو لوگوں میں عام کرے گا، برے کام کو لوگوں کے سامنے کرے گا، اور اس کو دیکھا دیکھے اگر کوئی اور کر لے، اس سے سیکھ کر کے کوئی اور کر لے، تو اس کا گناہ تو اس کے سر ہوگا ہی. جتنے لوگوں نے سیکھا، جتنے لوگوں نے اس کے مطابق عمل کیا، ان تمام کے گناہ بھی اس کے سر ہوں گے، نہ اس کے گناہ میں کمی ہوگی نہ اس کے گناہ میں کمی ہوگی. تو یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے، حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اگر ہم کوئی خیر کا کام کریں تو خیر کا کام ہمارے لیے اس خیر کے ذریعے خیر کے مزید بڑھنے کا ذریعہ بن سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مطالبہ کریں، اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کریں، اور اللہ سے ہمیشہ مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے خیر کا ذریعہ بنا، مجھے شر پھیلانے والا نہ بنا، اور مجھ سے شر کو روک لے. یہ ہمیشہ بندہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رہے تو اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرنے کے بعد اس کو مفتاح الخیر بنائے گا، مغلاق الشر بنائے گا. تو معزز حاضرین، اخلاص کے بعد بندہ اللہ سے ہمیشہ دعا کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے شر کو نہ پھیلائے، اس کے ذریعے برائی کو عام نہ کرے. اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں الفتاح ایک نام ہے. الفتاح، جیسا کہ ایک آیت میں آتا ہے کہ ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین، وانت خیر الفاتحین. اللہ تعالیٰ کے اسماء عظیمہ میں، اسماء حسنہ میں الفتاح ایک ہے، وہی دروازے کھولنے والا ہے، وہی توفیق کا دروازہ کھولنے والا ہے، وہی خیر کے دروازے کھولنے والا ہے، وہی خیر و برکت کے تمام دروازوں کا مالک ہے. اس سے مانگیں، اس سے طلب کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے اعمال کے ذریعے آپ کو خیر کا اسوہ بنائے گا، خیر کا قدوہ بنائے گا. آپ کو دیکھ کر کے سب سے پہلے آپ کے بیوی بچے سدھریں گے، آپ کے آل اولاد سدھرے گی، پھر جن سے آپ کی ملاقاتیں ہیں وہ تمام کے تمام آپ کے لیے خیر و برکت کا باعث بنیں گے. جو بھی آپ کے اعمال کو دیکھ کر کے، آپ کی زبان کو، آپ کے سلوک کو دیکھ کر کے، اپنے سلوک اور اپنی زبان کو درست کر لے تو اللہ تعالیٰ ان تمام کا اجر و ثواب آپ کے حق میں لکھے گا. اور اس کا الٹا جو ہوگا، اس کا عکس جو ہوگا، اس کے گناہ بھی آپ کے سر جا سکتے ہیں. تو اس سے بچنے کی اللہ سے ہمیشہ دعائیں کر دی رہنی چاہیے، اور ہمیشہ انسان اس بات کی کوشش کرے کہ اس سے کوئی غلط کام نہ ہونے پائے. اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے خیر کے کاموں کو یا اپنے آپ کو مفتاح الخیر بنانا ہے، خیر پھیلانے والا بنانا ہے، شر کو روکنے والا بنانا ہے، علم حاصل کریں، علم حاصل کرتے رہیں. علم شریعت، علم دین، علم حدیث، یہ وہ علم ہے کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو گمراہیوں سے بچا سکتا ہے، خیر و شر کی پہچان کر سکتا ہے، اپنے آپ کو بھلائیوں میں مشغول کر سکتا ہے، برائیوں سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. علم نور ہے، علم روشنی ہے. بغیر روشنی کے کوئی انسان سامنے کا راستہ دیکھ نہیں سکتا، بغیر روشنی کے انسان سامنے کے راستے کی رکاوٹوں کو پہچان نہیں پائے گا. سب سے اہم ذریعہ یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے اخلاص اور دعا کے بعد علم کی تڑپ میں رہے، علم کی تلاش میں رہے، علم حاصل کرتا رہے. جہاں کہیں دروس ہوں، محاضرات ہوں، چاہے وہ نماز کے بعد کے محاضرات ہوں، چاہے وہ مختلف اوقات میں رکھے جانے والے محاضرات ہوں، یا پھر علماء سے جا کر بیٹھ کر کے علم سیکھنے کا مسئلہ ہو، علم کے حصول میں لگا رہے. علم ہی ہے جو خیر کے دروازے اس کے سامنے کھول سکتا ہے، علم ہی ہے جو برائیوں کے دروازے اس کے سامنے بند کر سکتا ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا انما بعثت معلما، مجھے معلم بنا کے بھیجا گیا ہے. اور احادیث میں، آثار میں آتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کے اقوال ہیں کہ یا تو آپ عالم بنو یا طالب علم بنو، کوئی تیسرے شخص نہ بنو، تیسرے شخص نہ بنو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے. تو معزز حاضرین، مفتاح الخیر، مغلاق الشر بننے کے لیے ہمیں چاہیے کہ علم حاصل کریں، علم دین حاصل کریں. کم از کم وہ علم جو ہماری اپنی ذات کے لیے ضروری ہے،
اپنی طہارت و پاکی صفائی کا علم، وضو اور غسل کا طریقہ، وضو اور غسل کے آداب، اس کی سنتیں، نماز جو ہم پر ہمیشہ روزانہ 5 مرتبہ فرض ہوتی ہے، اس کا صحیح طریقہ، اس کو ادا کرنے کا صحیح انجام، اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے مطابق نماز کو ادا کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے، اور اسی طریقے سے اگر ہم بال بچوں والے ہیں تو ان بال بچوں کے ہم پر کیا حقوق ہیں، اگر ہم تجارت کرتے ہیں تجارتوں کے اسلامی آداب کیا ہیں، اگر ہم پڑھتے پڑھاتے ہیں پڑھنے پڑھانے کے کیا آداب ہیں، غرض یہ کہ ہماری اپنی ذاتی نجی زندگی سے متعلق جو شرعی تعلیم ہے، جو شرعی معلومات ہیں، اس کا حاصل کرنا ہم پر فرض عین ہے، اس کا حاصل کرنا ہم پر فرض عین ہے، اور یہی مفتاح الخیر بن سکتا ہے. اور جس آدمی کو صحیح طور پر طہارت کا پتہ نہ ہو، اس کی نمازیں کہاں سے قبول ہوں گی؟ جس آدمی کی نماز اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق نہ ہو، اس کی نمازیں اللہ کے پاس کہاں قبول ہوں گی؟ جس کو اپنے بال بچوں کے خیال رکھنے کا شرعی طور پر کیا حق ہے اس کا پتہ نہ ہو، وہ حقوق مارنے والا نکلے گا. اور جو آدمی تجارت کے لیے نکلے، اسلامی اصول کا اسے علم نہ ہو، تو آدمی حلال میں اپنے آپ کو کہاں تک روک کے رکھے گا، پتہ نہیں کب وہ حرام میں پڑ جائے، اس کو پتہ نہیں چلے گا. تو معزز حاضرین، یہ واجبات ہیں جو علم کے ذریعے حاصل ہو سکتے ہیں، اور جس کے پاس علم ہوگا، علم حاصل کرنے کی تڑپ ہوگی، وہ حقیقی معنوں میں مفتاح الخیر بنے گا، خیر پھیلانے والا بنے گا، شر روکنے والا بنے گا. اور جس کے پاس علم نہ ہو، بجائے اس کے کہ مفتاح الخیر بنے، بجائے اس کے کہ خیر پھیلانے والا بنے، وہ شر کو پھیلانے والا، خیر کو روکنے والا بن جاتا ہے. ہم نے اپنی زندگیوں میں کئی مثالیں دیکھیں، اور بارہا مثالیں دیکھتے ہیں کہ کئی لوگ ایسے ہیں جن کے اخلاق کی وجہ سے، جن کے سلوک کی وجہ سے، جن کی زبان کی وجہ سے لوگ دینداری سے بیزار ہو جاتے ہیں، لوگ دینداری سے بیزار ہو جاتے ہیں، لوگ خیر کے کاموں میں آنے سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ہم میں سے بعض لوگ جن کو علم نہ ہو کر کے جہالت میں کچھ ایسی حرکتیں کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے بجائے اس کے کہ ہم خیر کے کھولنے کا راستہ بنے، ہم خیر کے روکنے کا راستہ بن جاتے ہیں. اور علم ہی ہے جو حقیقی معنوں میں انسان کو اس سے بچا سکتا ہے، علم ہی ہے جو حقیقی معنوں میں انسان کی آنکھوں کو صحیح معنوں میں کھول کے خیر اور شر دکھا سکتا ہے. اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، چوتھی چیز کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو مفتاح الخیر مغلق الشر بنائے، اپنے آپ کو اللہ تعالی نے جو فرض عبادات ہم پہ لگا دی ہیں، اس کا اپنے آپ کو پابند بنانے کی کوشش کرے. خصوصی طور پر نماز، خصوصی طور پر نماز، نماز کا اپنے آپ کو پابند بنائے. 5 وقتہ باجماعت نمازی بنے، عورتیں 5 وقتہ وقت پہ ادا کرنے والی نمازی بنیں، اول وقت پہ نماز پڑھنے والی اپنے گھروں میں بنیں، مرد 5 وقتہ نماز باجماعت ادا کریں، اس کے ذریعے مفتاح الخیر بنیں گے. اس کو دیکھ کر کے جو بندہ اپنے گھر سے وقت پہ نماز کے لیے نکلے، اس کے گھر والے بھی نماز کے پابند ہو سکتے ہیں. جہاں سے گزرے گا، جن پر اس کی نظر پڑے گی، کسی کو بھلائی کا حکم دے دے گا، کوئی اس کو دیکھ کے آ جائے گا، تو ایسی صورت میں وہ خیر کا ایک دروازہ کھولتا ہے، بھلائی کا ایک دروازہ کھولتا ہے. اس کے مقابلے جو آدمی اپنے گھر پہ نماز کے وقت میں بیٹھا رہے، نماز کی پابندی نہ کرے، نماز چھوڑ کے بیٹھے، وہ اپنے بچوں کی، اپنی بیوی کی، اپنے گھر والوں کی غیر شعوری طور پر تربیت کر کے خیر کے روکنے کا سبب بن رہا ہے، برائی کا سبب بن رہا ہے. تو نمازوں کی پابندی یاد رکھیں، مفتاح الخیر بننے کا سبب بنتی ہے. 5 وقتہ نمازوں کی باجماعت اگر بندہ پابندی کر لے، تو یاد رکھیں وہ مفتاح الخیر ہے، خیر اس سے پھیلتا ہے، خیر اس سے پنپتا ہے. اور جو نمازوں کی پابندی نہ کرے، باجماعت آ کر کے مسجد میں نماز نہ پڑھے، وہ خیر کا نہیں بلکہ شر کا دروازہ ہے، برائیوں کے پھیلانے والا ہے. اور معزز حاضرین، نماز کی پابندی اس لیے بھی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، تمام برائیوں سے روکنے والی نماز ہے، تمام فحاشیوں سے روکنے والی نماز ہے. جس آدمی کی زندگی میں نماز کی پابندی نہ ہو، وہ کہاں پر فحاشی سے اپنے آپ کو بچائے گا؟ وہ کیسے اپنے آپ کو منکر کاموں سے بچا سکتا ہے جب ان سے روکنے والی نماز اس کی زندگی میں نہ ہو؟ نماز کے اگر پابند ہوں گے تو مفتاح الخیر بن سکتے ہیں، نماز کے اگر پابند ہوں گے مغلاق الشر بن سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے خیر کو عام کرے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے شر کو ختم کرے گا، شر کو بند کرے گا. نماز کی پابندی ہونی چاہیے، نماز کی پابندی ہونی چاہیے. اور اسی اعتبار سے ایک اور ذریعہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو مفتاح الخیر بنا سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ اچھے اخلاق والا بنے، اس کی زبان اچھی ہو، اس کے اخلاق اچھے ہوں،
اس کے معاملات بہتر ہوں، غلط قسم کے معاملات وہ نہ کرے، حرام کاریوں میں وہ نہ پڑے۔ جو جتنے اعلی اخلاق کا مالک ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ امت میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں خیر کے پھیلانے کا ذریعہ بنے گا۔ جو جتنا بد اخلاق ہوگا اتنا ہی زیادہ معاشرے میں شر کے پھیلانے کا، برائیوں کے پھیلانے کا وہ سبب بنے گا۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ تعالیٰ نے ساتوں آسمانوں کے اوپر سے تعریف کرتے ہوئے کہا، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی آپ بڑے بہترین اخلاق کے حامل ہیں، آپ کے بڑے بہترین اخلاق ہیں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو درد تھا، جو آپ کی نرمی تھی، آپ کا جو حسن سلوک تھا، آپ کی جو حلم و بردباری تھی، آپ کا جو صبر تھا، آپ کی جو برداشت تھی، ان تمام کی تعریف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا، وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ سخت دل ہوتے، سخت مزاج ہوتے، آپ میں اگر نرمی نہ ہوتی، آپ میں حلم و بردباری نہ ہوتی، آپ میں برداشت نہ ہوتی، تو آپ کے آس پاس سے لوگ کبھی جمع نہ ہوتے، آپ کے آس پاس سے صحابہ کا مجمع نہ ہوتا۔ تو یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بلند اخلاق تھے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بلند اخلاق تھے جو مفتاح الخیر بنے، لوگوں کے آپ کے آس پاس ارد گرد جڑنے کا ذریعہ بنے۔ اور جس آدمی میں اچھے اخلاق ہوں لوگ اس سے جڑتے ہیں، مفتاح الخیر وہ بنتا ہے، مغلاق شر وہ بنتا ہے، برائیاں اس سے رکتی ہیں، برائیاں اللہ اس سے روکتا ہے، بھلائیوں کو اس سے عام کرتا ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے وہ اچھے اخلاق اپنائے، اچھی زبان اپنائے، اچھا سلوک اپنائے، لوگوں سے اچھا معاملہ کرے، لوگوں کے ساتھ سختی سے نہ پیش آئے، گالی گلوچ نہ کرے، غلط زبان استعمال نہ کرے، غلط معاملات نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ اسے مفتاح الخیر بناتے ہیں، خیر کے پھیلنے کا، خیر کے پھیلانے کا ذریعہ بناتے ہیں، شر کے ختم کرنے کا، شر کے بند کرنے کا اللہ تعالیٰ اسے ذریعہ بناتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور نقطہ، ایک اور عمل جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو مفتاح الخیر بنا سکے، وہ یہ ہے کہ وہ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرے، نیک لوگوں کی صحبت میں رہے۔ نیک لوگوں کے ساتھ رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر کے راستے کھولیں گے، اور وہ دوسروں کے لیے خیر کے راستے کا کھلنے کا ذریعہ بنے گا۔ اور برے لوگوں کے ساتھ رہے، خیر کے دروازے سامنے بند ہوں گے، وہ برا بنے گا، برے اخلاق آئیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے برائیوں کے پھیلنے کا ذریعہ بنائے گا۔ معزز حاضرین، اچھی صحبت، اچھی سنگت، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، یہ انسان کی زندگی پر بڑا گہرا اثر رکھتا ہے، بڑا گہرا اثر رکھتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا، المرء علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل۔ عام طور پر دوست دوست کے دین پہ ہوتا ہے، دوست دوست کے اخلاق پہ ہوتا ہے، دوست دوست جیسا ہوتا ہے۔ اگر کسی کو پہچان نہ ہو تو اس کے دوستوں کو دیکھ لو، کسی کو پہچان نہ ہو تو اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کو دیکھ لو۔ اب جو آدمی مفتاح الخیر بننا چاہے، مغلاق الشر بننا چاہے، خیر کا پھیلانے والا، برائیاں کا روکنے والا بننا چاہے، اسے چاہیے کہ وہ اچھی سنگت اختیار کرے، اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے، اچھے لوگوں کے ساتھ رہے۔ اچھے لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے خیر کے راستے کھولتے ہیں۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے جیسا کہ حاکم کے تعلق سے کہا، اگر اللہ تعالیٰ کسی حاکم کے ساتھ، کسی ذمہ دار کے ساتھ خیر کے معاملے کا ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے نائبین عطا کرتا ہے، ایسے لوگ اللہ اسے دیتا ہے جو لوگ اس کو اگر بھلائی بھول جائے تو بھلائی یاد دلاتے ہیں، بھلائی یاد رہے تو بھلائی میں مدد کرتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ برائی کا معاملہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ برے لوگوں کو لگا دیتے ہیں، اور یہ برے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کوئی بھلائی وہ بھول جائے اسے یاد نہیں دلاتے، اور اگر بھلائی یاد کر کے عمل کرنا چاہے تو رکاوٹ بنتے، مدد نہیں کرتے۔ تو یاد رکھیں، آپ کے دوست یا تو آپ کو مفتاح الخیر بنائیں گے یا مفتاح الشر بنائیں گے۔ خیر کے کھلنے کا ذریعہ تو آپ ان کے ذریعے بنیں گے، یا شر کے پھیلنے کا ذریعہ آپ ان سے بنیں گے۔ اپنے دوستوں پہ نظر رکھیں، اچھی صحبت اختیار کریں، جس کے ذریعے مفتاح الخیر اللہ تعالیٰ بندے کو بنا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مفتاح الخیر بننے، مغلاق الشر بننے، خیر کے عام کرنے والا، برائیوں کو روکنے والا بنائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، میں نے جو نکات آپ کے سامنے ذکر کیے کہ کس طریقے سے بندہ اپنے آپ کو مفتاح الخیر بنائے، خیر کے پھیلنے کا ذریعہ، خیر کے عام کرنے کا ذریعہ، برائیوں کے روکنے کا ذریعہ بنائے، تو سب سے پہلے میں نے کہا کہ اس کے دل میں اخلاص ہونا چاہیے، اخلاص سے وہ کام کرے، اور دوسرا میں نے کہا کہ وہ کثرت سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ اسے خیر کا راستہ بنائے، خیر کا منبع بنائے، شر اس سے روکنے کا ذریعہ بنائے، اور تیسری بات میں نے کہی کہ علم نافع، علم شریعت یہ بہترین چیز ہے کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو مفتاح الخیر بنا سکتا ہے، خیر کی کنجیاں پا سکتا ہے اور برائیوں کے بند کرنے کی کنجیاں اس کے پاس آ سکتی ہیں. اور اس کے بعد میں نے اس بات کا ذکر کیا کہ انسان خاص طور پر نماز کی پابندی اور جو عبادات اللہ نے اس پہ فرض کی ہیں اس کی اگر پابندی کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے مفتاح الخیر اور مفاتیح الخیر اس کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، مغالق الشر اللہ تعالیٰ اس کو بناتے ہیں. اور ایک اور چیز میں نے ذکر کی، یہ کی کہ انسان جتنے بہتر اخلاق والا ہو، جتنے اچھے اس کے اخلاق ہوں، جتنی اچھی اس کی زبان ہو، وہ اتنا بہتر مفتاح الخیر بنے گا اور شر سے روکنے والا بنے گا. اور پانچویں چیز میں نے ذکر کی کہ انسان کو چاہیے کہ وہ بھلے لوگوں کی صحبت اختیار کرے، بھلے لوگوں کے ساتھ رہے، نیک لوگوں کے ساتھ رہے، بھلائیاں پنپیں گی، نیتیں صحیح ہوں گی، ارادے صحیح ہوں گے، وسوسوں سے دور رہے گا، خود بہتر بنے گا، دوسروں کو بہتر بننے کا ذریعہ وہ بنے گا. ایک آخری چیز میں ذکر کر دوں، معزز حاضرین، مفتاح الخیر بننے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہمارے اندر ناصحانہ طبیعت ہو، خیر خواہی کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے، ہم ہر ایک کی خیر خواہی کریں، کسی کی بدخواہی ہمارے دل میں نہ ہو، کسی کے تعلق سے ہم برا نہ سوچیں، کسی کے تعلق سے ہم اپنے دل میں کوئی بری بات نہ لائیں، تب جا کر کے ہم مفتاح الخیر بن سکتے ہیں. الدین النصیحہ، الدین النصیحہ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تین تین مرتبہ بات یہ کہی کہ دین خیر خواہی کا نام ہے، دین خیر خواہی کا نام ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ خیر خواہی ہر ایک کے ساتھ ہونی چاہیے، خیر خواہی ہر ایک کے ساتھ ہونی چاہیے، تمام مسلمانوں کے ساتھ، عام مسلمانوں کے ساتھ، خاص مسلمانوں کے ساتھ، ہر ایک کے ساتھ خیر خواہی ہو، ہر ایک کے ساتھ بھلائی کا سلوک ہو، اور ہر ایک کا بھلا آپ چاہیں، تبھی جا کر کے انسان حقیقی معنوں میں ناصح کہلاتا ہے، خیر خواہ کہلاتا ہے. اور جب تک اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا، جب تک کہ وہ دوسروں کا خیر خواہ نہ بنے، اور جو بندہ خیر خواہ ہوگا یقیناً بلا شبہ وہ مفتاح الخیر ہے، مغلاق الشر ہے. جب آپ کسی کے خیر خواہ ہیں تو آپ اس کو نقصان پہنچانے والی جو چیزیں اس سے آپ اس کو بچانے کی کوشش کریں گے، جس سے اس کا دین دنیا کا فائدہ ہوگا اس کو دلانے کی آپ کوشش کریں گے، اس کے حصول کی آپ اس میں مدد کریں گے. ہر اعتبار سے جب آپ کسی کے خیر خواہ ہوں گے تو اس کی بھلائیاں آپ کا مقصد ہوں گی، برائیوں سے اس کی حفاظت کرنا آپ کا مقصد ہوگا. یہ صفت جس کے اندر آ جائے یقینی طور پر مفتاح الخیر وہ بنے گا، مغلاق الشر وہ بنے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے شر کو بند کرنے کا کام لیتے ہیں، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ خیر کے پھیلنے کا، خیر کے عام ہونے کا کام لیتے ہیں. تو معزز حاضرین، ناصحانہ کیفیت اپنے اندر ہونی چاہیے، خود غرضی انسان کے اپنے اندر نہ ہو، اپنے نفع کی خاطر، اپنے فائدے کی خاطر دوسروں کی پرواہ نہ کرنا، یہ خیر خواہی نہیں ہے، یہ خود غرضی ہے، یہ خود غرضی ہے کہ انسان اپنے مقصد کا، اپنے نفع کا صرف دیکھ کے رہ جائے. یہ اسلام نہیں سکھاتا، بلکہ اسلام تو کہتا ہے الدین والنصیحہ، الدین والنصیحہ. تو معزز حاضرین، نصیحت ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے، ہم اپنی بیوی کے خیر خواہ ہوں، اپنے بچوں کے خیر خواہ ہوں، اپنے پڑوسیوں کے خیر خواہ ہوں، عام مسلمانوں کے خیر خواہ ہوں، جن جن سے ہمارا پالا پڑتا ہے، جن جن سے ہمارے معاملات ہوتے ہیں، جن جن سے ہمارا لین دین ہوتا ہے، ہر ایک کے ہم خیر خواہ بنیں گے، جس کے بدلے میں اللہ تعالی ہمیں ہمارے ہاتھوں خیر کی کنجیاں عطا کرے گا، اور اللہ تعالی ہمارے ذریعے شر کے دروازے بند کرے گا. یہ ناصحانہ کیفیت انسان میں ہونی چاہیے. ایسا نہیں کہ صرف اپنے لیے خیر خواہ بنے، بیوی بچوں کی پرواہ نہ ہو، یا اپنے گھر کے لیے خیر خواہ بنے، بیوی بچوں کے لیے خیر خواہ بنے، دوسروں کی پرواہ نہ ہو، پڑوسیوں کی پرواہ نہ ہو، رشتہ داروں کی پرواہ نہ ہو. اور ایسا نہیں کہ اپنے دوستوں کا خیر خواہ بنے، دوسروں کے لیے جو دوسرے اپنے دوست نہیں ہیں ان کی خیر خواہی نہ ہو، بلکہ ایک مسلمان ناصح، خیر خواہ، ہر ایک کی بھلائی چاہنے والا،
ہر ایک کی بھلائی چاہنے والا ہوتا ہے تو معزز حاضرین یہ بڑی عظیم صفت ہے یہ صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں خیر خواہ بنیں کم از کم آپ کسی کی غیب میں کسی کی غیر موجودگی میں اس کے حق میں آپ دعا بھی کر دیں گے تو یہ آپ کے لئے خیر خواہی کا ایک بہترین ذریعہ ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کے حق میں کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے وقت ایک فرشتے کو اس پر مسلط کر دیا ہوتا ہے ایک فرشتہ وہاں ہوتا ہے یہ کہتا ہے کہ اے اللہ فلاں بندے کی حفاظت فرما فرشتہ کہتا ہے اللہ تو اس کی بھی حفاظت فرما یہ کہتا ہے اللہ اس کے مال میں برکت دے فرشتہ کہتا ہے اللہ اس کے مال میں بھی برکت دے وہ کہتا ہے کہ اللہ اسے تکلیفوں سے دور رکھ بیماریوں سے محفوظ رکھ فرشتہ کہتا ہے اللہ اسے تکلیفوں سے دور رکھ اسے بیماریوں سے محفوظ رکھ یہ خیر خواہی جاؤں گی وہیں یہ کام ہوگا جہاں خیر خواہی ہوگی وہیں یہ دعائیں نکلیں گی خیر خواہانہ صفت اپنے اندر پیدا کریں بلکہ اس سے ایک اور درجہ اونچا ایثار کا جذبہ یہ اگر پیدا ہو جائے تو بڑی بات ہے جو صحابہ کے درمیان تھی جو انبیاء کرام کا امتیاز تھا کہ وہ دوسروں کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پر ترجیح دیا کرتے تھے دوسروں کو اپنے آپ پر ترجیح دیتے دوسروں کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں سے زیادہ سمجھتے ایثار کا جذبہ اور اونچا جذبہ ہے کم از کم ناصحانہ جذبہ تو پیدا کریں کسی کا برا نہ چاہیں ہر ایک کا بھلا چاہیں جس کے اندر صفت پیدا ہو جائے حقیقی معنوں میں وہ مفتاح الخیر ہے مغلاق الشر ہے اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے خیر کے دروازے کھولتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے شر کے دروازے کھولتے ہیں تو معزز حاضرین جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں نے ابتدا میں آپ کے سامنے رکھی ان من الناس مفاتيح للخير مغالق للشر کہ لوگوں میں کچھ ایسے ہیں جو خیر کو عام کرنے والے برائیوں کو روکنے والے ہیں اللہ کے نبی نے کہا فطوبى لمن جعل الله المفتاح على مفتاح الخير على يديه اس کے لیے کامیابیاں ہیں جس کے ہاتھوں اللہ نے خیر کی چابیاں رکھ دیں خیر کے پھیلانے کی جس کو توفیق عطا کر دی پھر اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا وَإِنَّ مِنَ النَّاسِ مَغَالِيقَ لِلْخَيْرِ مَفَاتِحَ لِلشَّرِ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بھلائیوں کو روکنے کا برائیوں کے پھیلانے کا سبب بنتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَيْلٌ لَهُ وَيْلٌ لِمَنْ جَعْلَ اللَّهُ عَلَىٰ يَدِهِ مَفَاتِيحَ مَغَالِيقَ الْخَيْرِ اللہ تعالیٰ اس کے لئے بربادی رکھا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے برائیوں کے پھیلنے کا بھلائیوں کے رکنے کا سبب بنایا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر کرنے والا خیر کو عام کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے اللہ تعالیٰ ہمیں مفتاح الخیر بنائے رکھے اللہ تعالیٰ مغلاق الشر ہمیں نہ بنائے اللہ تعالیٰ ہم سے خیر کے کام لے ہمارے اخلاق کو ہمارے اعمال کو ہمارے افعال کو ہماری تمام زندگی کو اللہ تعالیٰ خیر کے پھیلنے کا اور دوسروں کے لیے بہترین اسوہ بنائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس بات سے محفوظ رکھے کہ ہم سے کوئی شر پھیلے ہم سے کوئی برائی پھیلے یا ہم کسی برائی کے پھیلنے کا سبب بنے اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے توحید پر زندہ رکھے سنت کی پیروی کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے آمین ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون